साउथ अफ्रीका में ब्रिक्स ममालिक का इजलास हुआ है। ये ब्रिक्स है क्या, और खास तौर पे जब चीन के प्रेसिडेंट शी पाकिस्तान को ब्रिक्स ज्वाइन करने का कह रहे हैं तो इस पर इंडिया को पेट पे मरोड़ क्यों उठ रहे हैं और इंडिया क्यों इसके ऊपर रेजिस्टेंस दिखा रहा है। ये बहुत इंपॉर्टेंट मौजू है, क्योंकि अगर आप इस दुनिया के अंदर रहते हैं और आप इस दुनिया के वर्ल्ड ऑर्डर को समझते हैं और ब्रिक्स इस वर्ल्ड ऑर्डर को, जो कि अमेरिका के जेर असर वर्ल्ड ऑर्डर को कैसे चैलेंज कर सकता है, इसके लिए आपको हमारी वीडियो आखिर तक देखना होगी। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं डॉक्टर हसन जावेद और आप देख रहे हैं मेरे डिजिटल चैनल। इस वीडियो में हम चंद अहम पॉइंट्स पर बात करेंगे। ब्रिक्स क्यों बनाया गया, ब्रिक्स में शामिल ममालिक की अपनी मईशत कितनी तगड़ी है, ब्रिक्स की अहमियत क्या है और क्या यह वाकई ग्लोबल साउथ की ताकत बन सकता है, क्या ब्रिक्स अमेरिकी वर्ल्ड ऑर्डर को चैलेंज कर सकता है या कम से कम एक मुतबादिल के तौर पर दुनिया के ममालिक के लिए नया प्लेटफॉर्म साबित हो सकता है, और यह कि चाइना की तरफ से पाकिस्तान समेत दीगर ममालिक की ब्रिक्स में शमूलियत की बात की जा रही है, इस पर इंडिया को क्यों इतराज है। तो सबसे पहले यह जान लीजिए कि ब्रिक्स G7 की तरह एक तगड़ा इकोनॉमिक प्लेटफॉर्म है और ब्लॉक है जो ब्राजील, रूस, इंडिया, चाइना और साउथ अफ्रीका पर मुश्तमिल है। ब्रिक्स का मकसद क्या है, तो सबसे पहले तो इसके लिए आपको थोड़ा सा बैकग्राउंड भी समझाना पड़ेगा। ये तो आप सब जानते हैं कि कोल्ड वॉर के बाद दुनिया एक यूनिपोलर वर्ल्ड बनकर उभरी और अमेरिकी सेंट्रिक वर्ल्ड ऑर्डर चल रहा है। तो अब जैसे जैसे वक्त गुजरा तो चाइना एक राइवल पावर के तौर पर उभरा और अमेरिका और इसके अमीर हमायतों को चैलेंज करने के लिए कोई प्लेटफॉर्म नहीं था। अमेरिका के तहत G7 प्लेटफॉर्म एक तगड़ा प्लेटफॉर्म है। G7 ममालिक में कनाडा, फ्रांस, जर्मनी, इटली, जापान और बर्तानिया और अमेरिका भी शामिल है। 2014 तक यह प्लेटफॉर्म G8 कहलाता था, लेकिन क्रीमिया पर कब्जे के बाद रूस की रुकनीयत मुअत्तल कर दी गई और यह G7 बन गया। अब रूस और चीन को ऐसे तगड़े फोरम की या ब्लॉक की जरूरत थी जो G7 के मुकाबले में खड़ा हो सके। ब्रिक्स 2009 में वजूद में आया ताकि इसके अराकीन को अमेरिका और इसके मगरबी इत्तेहादियों के जेर तसल्लुत आलमी निजाम को चैलेंज करने के लिए एक प्लेटफॉर्म फराहम किया जा सके। चीन और रूस साउथ अफ्रीका ब्रिक्स को ग्लोबल साउथ का नुमाइंदा ब्लॉक बनाना चाहते हैं और उसकी एक्सटेंशन चाहते हैं, लेकिन इंडिया दीगर ममालिक की ब्रिक्स में शमूलियत का सबसे बड़ा मुखालिफ है और ब्राजील भी ऐसा ही चाहता है, क्योंकि दोनों ममालिक मगरब से भी तगड़े राब्ते रखना चाहते हैं। ग्लोबल साउथ का मतलब तरक्की याफ्ता ममालिक के साउथ यानी जनूब में मौजूद तरक्की पजीर ममालिक। ग्लोबल साउथ दुनिया की 85% आबादी पर मुश्तमिल है। दुनिया की फैसला साजी में इसका कोई हिस्सा नहीं, जो कि अमेरिका और चंद ताकतवर ममालिक के हाथ में। ब्रिक्स और G7 के जीडीपी, अगर ग्लोबल जीडीपी की बात करें तो परचेजिंग पावर पैरिटी, जिसको पीपीपी कहते हैं, के लिहाज से G7 की 29.9% के मुकाबले में ब्रिक्स ममालिक का ग्लोबल जीडीपी का 32% हिस्सा है। लेकिन इसके बावजूद ब्रिक्स ममालिक की IMF के फैसलों में वोटिंग पावर सिर्फ 15% है। अमेरिका की सरबराही में मगरबी ताकतों का अक़वाम मुत्तहिदा और वर्ल्ड बैंक, IMF जैसे बैनुल अक़वामी इदारों पर गलबा है और ब्रिक्स ममालिक की इस पावर स्ट्रक्चर में नुमाइंदगी न होने के बराबर है। चीन की माशी तरक्की और रूस की दोबारा उभरने से यूनिपोलर वर्ल्ड ऑर्डर की मकबूलियत कम हो रही है और ब्रिक्स से तवक्को की जा रही है कि ग्लोबल साउथ के ममालिक के लिए एक हकीकी अल्टरनेट या मुतबादिल वर्ल्ड सिस्टम की बुनियाद रख सकता है। मसला यह है कि अमेरिका चूंकि मोस्ट डोमिनेटिंग पावर है और इसकी सबसे बड़ी ताकत इसका डॉलर है और डॉलर एक ऐसा हथियार है, और अमेरिका ने रशिया पर सैंक्शंस लगा दिया और अब इन सैंक्शंस का मतलब यह है कि वो स्विफ्ट सिस्टम से कट गया और रूस को मुतबादिल बैंकिंग सिस्टम और माशी तरीके इस्तेमाल करना पड़ रहे हैं। तो ब्रिक्स ममालिक को यह भी खतरा है कि डॉलर की हाकमियत की वजह से अमेरिका किसी भी वक्त किसी भी मुल्क पर पाबंदी आयद कर सकता है। ब्रिक्स में 3 ममालिक ऐसे हैं जो एक तरफ चाइना के साथ भी बनाकर रखना चाहते हैं, रशिया के साथ भी बनाकर रखना चाहते हैं, लेकिन अमेरिका और वेस्टर्न कंट्रीज के साथ भी अपने ताल्लुकात खराब नहीं करना चाहते। तो ब्रिक्स को हम एक राइवल के तौर पर नहीं देख सकते कि जो अमेरिका सिस्टम के अगेंस्ट खड़ा हो जाए, बल्कि एक अल्टरनेट सिस्टम के तौर पर
آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں، لیکن برکس امریکی ورلڈ آرڈر کو ڈرامیٹکلی ریپلیس نہیں کر سکتا۔ اگر آپ یہ دیکھیں کہ 2022 میں جب روس نے یوکرین میں فوجیں اتاری تو برکس ممبر ممالک انڈیا، برازیل اور ساؤتھ افریقہ رشیا کے خلاف سینکشنز لگانے کے حق میں نہیں گئے اور نہ ہی اس کے اقدام کو سراہا، تو کیا برکس گلوبل ساؤتھ کے دیگر ممالک کے لیے بھی اٹریکشن رکھتا ہے؟ اس حوالے سے سعودی عرب، ارجنٹینا اور مصر سمیت تقریباً 40 ممالک نے باضابطہ یا غیر رسمی طور پر برکس میں شامل ہونے میں گہری دلچسپی رکھتے ہیں، اور اس کی سب سے بڑی وجہ موجودہ ورلڈ آرڈر میں ان ممالک کی وہ جگہ نہیں جو امریکہ اور اس کے امیر ساتھیوں کو حاصل ہے۔ اب یہ سوال کیا جا رہا ہے کہ برکس امریکی مالیاتی نظام یا ورلڈ بینک اور سوئفٹ کے مقابلے میں کوئی متبادل نظام قائم کر رہا ہے؟ یا برکس نے 2015 میں $50 بلین کی سیڈ منی سے نیو ڈیولپمنٹ بینک قائم کیا جسے برکس ڈیولپمنٹ بینک بھی کہا جاتا ہے، لیکن مسئلہ یہ ہے کہ یہ نیو ڈیولپمنٹ بینک یا برکس ڈیولپمنٹ بینک بھی ڈالر پر ہی ڈیپینڈنٹ ہے، اور جب رشیا پر پابندیاں لگیں تو اس کے لیے ڈالر سیکیور کرنا مشکل ہو گیا تھا۔ اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ دنیا کے جتنے بھی سینٹرل بینک ہیں ان کی فارن ایکسچینج ریزرو میں 60% ڈالرز کے اکاؤنٹ ہیں، تو ڈالر کی ڈومیننس کو اتنی جلدی ریپلیس کرنا مشکل ہے، مگر ناممکن نہیں ہے۔ اور جہاں تک رہی بات پیمنٹ سسٹم کی، تو برکس ممالک بھی برکس پے بنا رہے ہیں، یعنی لوکل کرنسی کو ڈالر میں تبدیل کیے بغیر برکس کے درمیان لین دین کے لیے ادائیگی کا نظام، جیسا کہ میں نے پہلے کہا کہ عرب ایمریٹ، سعودی عربیہ، انڈونیشیا، نائجیریا اور میکسیکو اور اس کے ساتھ پاکستان سمیت 40 ممالک اس بلاک کا حصہ بننا چاہتے ہیں، جس کے اندر حال ہی کے اندر یعنی ریسنٹ ٹائم میں آج ہی جو ہے وہ پاکستان کو چائنا کی طرف سے برکس کا ممبر بننے کی آفر بھی ہوئی۔ تو اس وقت اب برکس کو درپیش سب سے بڑے مواقع اور چیلنجز میں سے ایک ہے کہ وہ اپنی موجودہ ترقی کو برقرار رکھتے ہوئے اپنی رکنیت کی بنیاد کو کیسے بڑھا سکتا ہے، اور کیا ممبر ممالک نئے ممالک کی شمولیت کو قبول کریں گے؟ چین گلوبل ساؤتھ کے ممالک کی برکس کی شمولیت چاہتا ہے، مگر انڈیا کمزرفی دکھاتا نظر آتا ہے۔ تو اس حوالے سے ایک کیس تو ہمارے سامنے آ چکا، اور وہ ہے پاکستان کا۔ ایک حالیہ پیش رفت میں چین نے پاکستان سمیت مزید ترقی پذیر ممالک کو شامل کرنے کے لیے برکس اتحاد کو وسعت دینے پر زور دیا، لیکن انڈیا کی طرف سے فوراً ہی آپس میں اس خیال کی مخالفت کی گئی۔ انڈیا نہیں چاہتا کہ خاص طور پر پاکستان کو کبھی بھی برکس کا حصہ بنایا جائے، جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ کم از کم یہ 41% آف گلوبل پاپولیشن ہے، اور اگر اس میں سعودی عرب سمیت دیگر عرب ممالک اور پاکستان شامل ہوتے ہیں تو اس کا جی ڈی پی جو گلوبل جی ڈی پی کا 31% سے زیادہ ہے، کہیں زیادہ بڑھ جائے گا۔ مگر انڈیا ہٹ دھرمی دکھا رہا ہے۔ چائنا کے پریزیڈنٹ شی کی سب سے بڑی خواہش ہے کہ برکس میں پاکستان کو بھی شامل کیا جائے، لیکن جیسے ہی انہوں نے اس کا نام لیا ہے تو سب سے بڑی مخالفت انڈیا کی طرف سے پاکستان کے لیے آئی ہے۔ انڈیا جانتا ہے کہ چین اور پاکستان بیلٹ اینڈ روڈ منصوبے میں سی پیک کی صورت میں بڑے پارٹنرز ہیں، اور پاکستان کا برکس کا حصہ بننے سے پاکستان کا اثر و رسوخ مزید بڑھ جائے گا، لیکن انڈیا اس کے دور رس فوائد دیکھنے سے قاصر ہے۔ انڈیا کو بھی ڈالر اتنا ہی متاثر کرتا ہے جتنا دوسری ترقی پذیر ممالک کو۔ یہی وجہ ہے کہ انڈیا اپنی کرنسی میں تجارت کرنے کی کوشش تیز کر رہا ہے۔ برکس میں دیگر ممالک کے شامل ہونے سے ایک متبادل مالیاتی نظام کو لانے میں تیزی آئے گی، اور دنیا ایک یونی پولر ورلڈ سے ملٹی پولر ورلڈ کی طرف جائے گی، اور ترقی پذیر ممالک کو ورلڈ بینک اور IMF کی سخت شرائط سے بنے چنگل سے نکلنے میں آسانی ہوگی۔ اب انڈیا کی سچویشن یہ ہے کہ وہ امریکہ کے ساتھ بھی جڑ کر رہنا چاہتا ہے، G20 کا وہ ممبر ہے، اور وہ یہ بھی چاہتا ہے کہ برکس میں بھی وہ کامیابی کے ساتھ ڈٹا رہے۔ انڈیا جو کہ دنیا کی تیسری بڑی معیشت بننے کے لیے جا رہا ہے، اس کو یہ بات سمجھنی چاہیے کہ ایک اچھے ہمسائے کے طور پر اگر پاکستان اس میں شامل ہوتا ہے تو اس کا فائدہ یہ ہوگا کہ یہ جو لانگ لاسٹنگ ایشوز ہیں ایک فورم کے ذریعے سے انہیں حل کرنے کا موقع مل سکتا ہے۔ تو اس حوالے سے انڈیا کو بجائے مخالفت کرنے کے پاکستان کو ویلکم کرنا چاہیے تاکہ ریجنل ڈیولپمنٹ ہو سکے۔ برکس کے اندر انڈیا اور چین کے درمیان کشیدگی برکس کی گروپنگ پوٹینشل کو کمزور کر سکے۔ انڈیا کو نظر نہیں آتا تھا
کہ وہ زیادہ تر بڑے معاشی اور سیاسی فیصلے امریکہ اور یورپ کے مفاد میں ہی کیوں ہوتے ہیں؟ دنیا میں ایک ایسے گروپ کے لیے بھی ایک خلا موجود ہے جو ترقی پذیر ممالک کے مفادات کی نمائندگی کرتا ہے۔ اگر چین، روس، برازیل، جنوبی افریقہ، انڈیا سب الگ جائیں گے تو ان کی اتنی اہمیت نہیں ہوگی، لیکن اگر وہ برکس کے طور پر آتے ہیں، ایک آواز کے ساتھ اور ایک ہم خیال ممالک کی بڑی تعداد کے ساتھ چلتے ہیں، تو اقوام متحدہ سے لے کر تمام بڑے فورمز پر ان کی بات سنی جائے گی۔ انڈیا برکس سے نکلتا ہے تو نکل جائے، لیکن اس پلیٹ فارم کو گلوبل ساؤتھ کی آواز بننا چاہیے۔ اس بڑے موقع کو ضائع نہیں کرنا چاہیے۔